खुदावंद यीशु मसीह के कादर जलाली नाम में सबकी सलामती हो। मैं खुदा का खादम पास्टर अकील फजल, जीसस इज़ माय पावर चैनल पर आपको वेलकम और खुश आमदीद कहता हूँ। और जितने मेरे देखने वाले सुनने वाले जो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते हैं, सबको मेरी तरफ से और मेरी फैमिली की तरफ से ईद क़यामतुल मसीह मुबारक हो। खुदावंद आपको आज के दिन के वसीला से बहुत सारी खुशियाँ अता फरमाए। और आज हम खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने की ईद मना रहे हैं। और ईद का मतलब गवाही है, और गवाही ये है कि यीशु मसीह अपने कहने के मुताबिक मुर्दों में से जी उठा। जैसा उसने कहा, अगर तुम इस मुकद्दस को ढा दोगे तो मैं इसे 3 दिन में फिर खड़ा कर दूंगा। वो बात यीशु मसीह ने पूरी कर दिखाई। मौत और कब्र पर फतह हासिल कर और तमाम दुनिया को अपने लहू से खरीद लिया। ये अफजल जान की कुर्बानी के बायस पूरी दुनिया गुनाह से आज़ाद हो गई। हालेलुया। यीशु मसीह हमारी जिंदगियों का मालिक, हमारा बचाने वाला, हमारा छुड़ाने वाला, आज के दिन मुर्दों में से जी उठा। हालेलुया। आज हम खुदावंद के जिंदगी बख्श कलाम में से यूहन्ना की अंजील उसका 20वां बाब और उसकी पहली आयत। खुदा के कलाम में यूं मरकूम है, हफ्ते के पहले दिन मरियम मगदलीनी ऐसे तड़के के अभी अंधेरा ही था कब्र पर आई और पत्थर को कब्र से हटा हुआ देखा। बस वो शमौन पतरस और उसके दूसरे शागिर्द के पास, जिसे यीशु अजीज रखता था, दौड़ती हुई गई और उनसे कहा कि खुदावंद को कब्र से निकाल ले गए और हमें मालूम नहीं कि कहाँ रख दिया है। बस पतरस और वो दूसरा शागिर्द निकलकर कब्र की तरफ चले और दोनों साथ साथ दौड़े, मगर वो दूसरा शागिर्द पतरस से आगे बढ़कर कब्र पर पहले पहुंचा। उसने झुककर नजर की और सूती कपड़ा पड़ा हुआ देखा, मगर अंदर ना गया। शमौन पतरस उसके पीछे पीछे पहुंचा। उसने कब्र के अंदर जाकर देखा कि सूती कपड़ा पड़ा है और वो रुमाल जो उसके सर से बंधा हुआ था सूती कपड़े के साथ नहीं बल्कि लटका हुआ एक जगह अलग पड़ा है। इस पर दोनों शागिर्द भी जो पहले कब्र पर, दूसरा शागिर्द जो पहले कब्र पर आया था, अंदर गया और उसने देखकर यकीन किया कि वो अब तक इस नविश्ते को ना जानता था, जिसके मुताबिक उसका मुर्दों में से जी उठना जरूर था। बस ये शागिर्द अपने घर को वापस चले गए। लेकिन मरियम बाहर कब्र के पास खड़ी रोती रही, और जब रोते रोते कब्र की तरफ झुककर अंदर नजर की तो वो 2 फरिश्तों को सफेद पोशाक पहने हुए, एक को सरांदे और दूसरे को परांदे बैठे देखा, जहां यीशु की लाश पड़ी थी। उन्होंने उससे कहा, आय औरत, तू क्यों रोती है? उसने उनसे कहा, इसलिए कि मेरे खुदावंद को
اٹھا لے گئے ہیں اور معلوم نہیں کہ اسے کہاں رکھا ہے۔ یہ کہہ کر وہ پیچھے پھری اور یسوع کو کھڑے دیکھا اور نہ پہچانا کہ یسوع ہے۔ یسوع نے اس سے کہا، اے عورت، تو کیوں روتی ہے؟ یسوع نے اس سے کہا، اے عورت، تو کیوں روتی ہے؟ کس کو ڈھونڈتی ہے؟ اس نے نگہبان سمجھ کر اس سے کہا، میاں، اگر تو نے اس کو یہاں سے اٹھایا ہو تو مجھے بتا دے کہ اسے کہاں رکھا ہے تاکہ میں اسے لے جاؤں۔ یسوع نے اس سے کہا، مریم۔ اس نے مڑ کر اس سے عبرانی زبان میں کہا، ربی، یعنی اے استاد۔ یسوع نے اس سے کہا، مجھے نہ چھو، کیونکہ میں اب تک باپ کے پاس اوپر نہیں گیا، لیکن میرے بھائیوں کے پاس جا کر ان سے کہہ کہ میں اپنے باپ اور تمہارے باپ اور اپنے خداوند اور تمہارے خدا کے پاس اوپر جاتا ہوں۔ مریم مگدلینی نے آ کر شاگردوں کو خبر دی کہ میں نے خداوند کو دیکھا، اس نے مجھ سے یہ باتیں کہیں۔ خدا کے کلام اقدس کے پڑھے اور سنے اور قبول کیے جانے پر ہم سب کو خداوند بڑی برکت دے۔ ہاللیلویہ۔ آج کا کلام بڑی تفصیل کے ساتھ آیت بائی آیت پڑھا گیا تاکہ ہم اس کلام کے وسیلہ سے برکت پائیں۔ ہاللیلویہ۔ ہفتے کے پہلے دن تڑکے صبح سویرے قبر پر شمعون پترس اور دوسرا شاگرد دونوں قبر پر گئے ہیں دوڑتے ہوئے دیکھنے کے لیے کہ جو یسوع مسیح نے دعویٰ کیا تھا کہ میں تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھوں گا، اور یہ دونوں ہی ساتھ ساتھ دوڑے ہیں تاکہ یسوع المسیح کی قبر کو دیکھیں، وہاں جا کر اس گواہی کو دیکھیں، اس ماجرے کو دیکھیں، اس دعوے کو دیکھیں جو یسوع المسیح نے کیا تھا کہ میں تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھوں گا۔ اور جب یہ قبر پر پہنچے ہیں، دوسرا شاگرد پہلے قبر پر پہنچا، اس نے جب جھک کر اندر دیکھا ہے تو اندر اسے یسوع المسیح نظر نہیں آئے، کیونکہ یسوع المسیح اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھے تھے۔ اندر جھک کر دیکھ کر یہ شاگرد باہر نکلا اور واپس جا رہا تھا۔ کیا دیکھا؟ کہ جس کپڑے میں وہ لپیٹا گیا تھا وہ کپڑا الگ پڑا ہے، اور یہ باہر نکل کر اپنے راہ پھر واپس جا رہا تھا۔ اتنی بات کے بعد، اتنی دیر کے بعد پھر پترس بھی پیچھے پہنچ گیا ہے، اور پترس پھر قبر کے اندر گیا اور وہ رومال جو اس کے سر پر بندھا ہوا تھا اور سوتی کپڑوں کے ساتھ نہیں بلکہ لپٹا ہوا ایک جگہ الگ دیکھا۔ اب یہ بھی دیکھ کر واپس مڑ گیا، کیونکہ یسوع مسیح زندہ ہو چکے تھے، اب وہ قبر کے اندر نہیں تھے، اور
दोनों ही वापस चले गए हैं। लेकिन बहुत खास बात, ये चले गए हैं वापस, लेकिन मरियम कब्र पर ही रही और वो कब्र के बाहर खड़ी रोती रही। बहुत प्यार करती थी मरियम यीशु मसीह से। इंतजार गुड न्यूज का है, इंतजार उस बात का है, इंतजार उस कॉल का है जो यीशु मसीह ने सबके साथ किया था कि देखो मैं मर जाऊंगा और तीसरे दिन जिंदा हो जाऊंगा। सारी दुनिया का कफारा देने वाला, सलीब पर सब के लिए माफीनामा जारी करने वाला, सलीब पर उस डाकू को कहने वाला, हर अजियत को सहने वाला, और इब्लीस पर कहा तमाम हुआ, और इब्लीस पर हर चीज और सारा कंट्रोल हासिल कर लिया। मौत और कब्र पर फतह पा ली उसने। हालेलुया। ऐसी शख्सियत अगर कोई दावा करे तो वो सच्चा दावा है। हालेलुया। और लिखा है कि रोते रोते कब्र की तरफ झुककर नजर की। किसने? मरियम ने। और देखा कि एक फरिश्ता सरांदे और दूसरा फरिश्ता बरामदे खड़े हैं, और उसने उनसे पूछा कि क्या तुमने यीशु मसीह की लाश को किसी को उठाते हुए देखा कि उसे कहाँ रखा? अगर देखा है तो मुझे बता दो ताकि मैं उसे ले जाऊं। और अजीजों, आगे बड़ी खूबसूरत बात लिखी हुई। ये कहकर वो पीछे फिरी तो पीछे कौन खड़ा था? जो मुर्दों में से जी उठा। हालेलुया। मेरा और आपका यीशु मसीह पीछे खड़ा था, क्योंकि वो अभी तक बाप के पास नहीं गया था। और सबसे पहले यीशु मसीह की मुलाकात मरियम के साथ हुई, जो मरियम यीशु मसीह से इंतहा से ज्यादा मोहब्बत रखती थी, कलाम सुनती थी और कलाम पर अमल करती थी। हालेलुया। और लिखा है यीशु को खड़े देखा और ना पहचाना, नहीं पहचान सकी। यीशु ने उससे कहा, आई औरत, तू क्यों रोती है? किसको ढूंढती है? उसने निगाहबान समझकर कहा, अगर तूने उसको यहां से उठाया तो मुझे बता दे कि उसे कहाँ रखा है, ताकि मैं उसे ले जाऊं। वो ये समझ रही थी कि उसकी लाश उठाकर ले गए, लेकिन यीशु मसीह अपने कहने के मुताबिक मुर्दों में से जी उठे थे। हालेलुया। ऐसी जाते अकदस, हयाते अकदस, मलूदे मुकद्दस, खुदा की जात का नक्श, खुदा का बेटा, जिसके अंदर हर काम करने की कुदरत पाई जाती थी। काबल खुदा और काबल इंसान, खुदा की जात का नक्श, जिसने हर एक काम पूरा कर दिया और इंसान का टूटा हुआ रिश्ता फिर बहाल कर दिया। हालेलुया। सलीब पर इब्लीस के सर को कुचल डाला और मौत और आलम रवा की खुजियां उससे छीन ली, और सब नाफरमान रूहें जो अगले ज़माना में नाफरमान थी उनको और सब कैदी रूहों को लेकर फिर वो आलम बाला पर चढ़ गया। हालेलुया। और लिखा है यीशु ने फिर जब उसने ना पहचाना तो यीशु ने उससे कहा, मरियम। उसने मुड़कर उससे अबरानी जुबान में कहा, रबी, रबोनिया, यानी आए उस्ताद। यीशु ने उससे कहा,
مجھے نہ چھو کیونکہ میں اب تک باپ کے پاس اوپر نہیں گیا، لیکن میرے بھائیوں کے پاس جا کر ان سے کہہ کہ میں اپنے باپ اور تمہارے باپ اور اپنے خدا اور تمہارے خدا کے پاس اوپر جاتا ہوں۔ اور مریم مگدلینی نے آ کر شاگردوں کو خبر دی کہ میں نے خداوند کو دیکھا اور اس نے مجھ سے یہ باتیں کہیں، اور جو باتیں کہیں اس نے جا کر پوری دنیا کے سامنے بتا دی کہ یسوع المسیح اپنے کہنے کے مطابق مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ ہاللیلویہ۔ عید قیامت المسیح تمام دنیا کے لیے وہ گواہی ہے، جو گواہی ہر شخص کے لیے زندگی کا باعث ہے۔ اس گواہی کے وسیلہ سے لوگ برکت پاتے ہیں، لوگ یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں، کیونکہ راہ، حق اور زندگی یسوع ہے، اور کوئی یسوع مسیح کے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ نجات یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہے، مخلصی یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہے، گناہ کی معافی یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہے، اور باپ کے پاس جانے کا وسیلہ بھی وہ ہے جو مردوں میں سے جی اٹھا، اور اس کی وجہ سے ہم بھی مردوں میں سے جی اٹھیں گے اور باپ کے اس جلال میں رہیں گے۔ ہم نے بھی زندگی پائی، ہم بھی مردگی کی حالت میں تھے، ہم نے جب یسوع مسیح کو قبول کیا تو نئی زندگی پائی جو اب ختم ہونے والی نہیں ہے۔ ہاللیلویہ۔ مجھے خوشی ہے اس بات کی کہ میں مسیح ہوں، فخر ہے مجھے اس بات پر کہ میں مسیح ہوں، وہ مسیح جو مر گیا اور تیسرے دن جی اٹھا، موت اور قبر پر فتح پا کر ہمارے لیے فتح کا اعلان کر دیا۔ اب مسیحی دین والے فتح مند زندگی گزارتے ہیں، فتح سے بڑھ کر یسوع مسیح نے غلبہ دیا اور ہم کو وہ گفٹ عطا کیا جس کا اس نے وعدہ کیا، یعنی روح القدس، جس کی رہنمائی میں آج دنیا میں معجزات ہو رہے ہیں، دنیا میں مردے زندہ ہو رہے ہیں، دنیا میں لوگ شفا پا رہے ہیں۔ تم زندہ کو مردوں میں کیوں ڈھونڈتی ہو؟ مریم سے بھی کہا، مقدسہ مریم سے بھی یہی بات کہی گئی، اور یہ بات پوری دنیا میں پھیل گئی۔ یہ گواہی پوری دنیا جانتی ہے کہ یسوع مر گیا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا۔ ہاللیلویہ۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے جو آپ نے سنا، اس کلام کے وسیلہ سے آپ کے ایمان کو اور زیادہ خدا بڑھائے، تاکہ آپ دنیا کی انتہا تک یسوع المسیح کے گواہ ٹھہریں۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دے۔ میری طرف سے اور پرسترہ نیاب اور میری پوری فیملی کی طرف سے پوری دنیا کے تمام مسیحوں کو جہاں جہاں یہ میرا میسج سنا جائے، سب کو عید قیامت المسیح بہت بہت مبارک ہو، اور خدا آپ کو اپنے ایمان میں ہمیشہ قائم رہنے کا باری فضل بخشے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ میرے چینل کو لائک کیجیے گا اور میری ویڈیو کو آگے شیئر بھی کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ خداوند آپ کو بڑی برکت دے، اور اس عید کے موقع پر میں ملک پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کرتا ہوں کہ خداوند ہمارے ملک پاکستان کو ہمیشہ قائم رکھنا، تاکہ اس ملک پاکستان کے وسیلہ سے دنیا میں خوشخبری جائے میری ویڈیو کے ذریعے۔ خداوند آپ کو بڑی برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ آمین۔